نن کانہ صاحب، سکھ مذہب کے نانک شاہی کیلنڈر کا 552ویں سال شروع ہونے پر پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی کے ذریعے تمام گردوارہ جنم استھان نن کانہ صاحب میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں کمیٹی کے چیئرمین سردار ستوان سنگھ، جنرل سیکرٹری سردار امیر سنگھ، گردوارہ جنم استھان کے گرنتھی سردار دیا سنگھ سمیت سکھ رہنماؤں اور ملک بھر سے سکھ کمیونٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ پاکستان میں تمام مذاہب کے ماننے والوں کو مکمل اور مثالی مذہبی آزادی حاصل ہے اور وہ اپنے تمام تہوار مکمل آزادی کے ساتھ مناتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف پاکستان نے کرتارپور راہداری کھول کر سکھ کمیونٹی کے دل جیت لیے ہیں تو دوسری طرف بھارت جان بوجھ کر سکھ مذہب کے نانک شاہی کیلنڈر کو متنازع بنا رہا ہے۔ بھارت میں مقیم سکھ کمیونٹی نے بھی نانک شاہی کیلنڈر میں وزیر اعظم عمران خان کی تصویر شائع کر کے ثابت کر دیا ہے کہ ان کی ہمدردیاں ہمیشہ کی طرح بابا گرو نانک کی جائے پیدائش پاکستان کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نانک شاہی کیلنڈر سکھ قوم کی پہچان ہے اور ہم اس پہچان کو نقصان پہنچانے کی ہر سازش ناکام بنا دیں گے۔ انہوں نے سکھ مذہب کے نئے سال کی تقریب کے لیے بہترین انتظامات کرنے پر متروکہ وقف املاک بورڈ، سکھ سنگت اور ضلع انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا۔ گردوارہ انتظامیہ کی طرف سے سکھ رہنماؤں کو نانک شاہی کیلنڈر اور سوپے بھی دیے گئے۔ اس موقع پر ملک کی ترقی، خوشحالی، امن و امان اور ملک میں بین المذاہب ہمانگی کے فروغ کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ باہر جو چاہو بدلاؤ، اندر سے تبدیلی لاؤ، وائٹ اینڈ پیو زندگی جیو۔